پھر دستک ہوئی ہاں کون ہے کہا دائیا ہوں بچہ ہے کہا ہاں ہے کہا اس کے باپ کو بھیجو ہم سے معاملہ طے کرے اور بچہ ہمارے حوالے کرے اماں کہتی ہیں میں نے پھر کہا بچہ تو ہے سر پہ باپ کا سایہ نہیں ہے کہتے پھر دروازے پہ دستک ہوئی بچہ ہے میں نے کہا ہاں یتیم ہے پوچھنے والی نے پوچھا میں نے تو صرف بچے کا پوچھا میں نے یہ تو نہیں پوچھا کہ سر پہ باپ کا سایہ ہے یا نہیں اماں آمینہ کہتی ہے کئیوں نے دروازہ کھٹکھٹایا جب پتا چلا سر پہ باپ نہیں ہے تو چھوڑ کر چلی گئی میں نے پہلے ہی بتا دیا بچہ تو ہے مگر یتیم ہے لیکن یہ جانے کے لیے نہیں آئی تھی یہ آنے کے لیے آئی تھی اسی کا نام حلیمہ دائی ہے جب گھر میں داخل ہوئی پوچھا بچہ کہاں ہے اما امینہ کہتی ہے میں نے اشارے سے جواب دیا اما حلیمہ کہتی ہے جب میں نے دیکھا کہ بچے کے چہرے پہ سفید کپڑا ہے میں نے چہرے سے کپڑا ہٹایا میں نے بچے کو اٹھایا تو اس نے آنکھوں کو کھولا مجھے دیکھ کے مسکرانے لگا بچے کی محبت میرے دل میں گھر کر گئی اما حلیمہ کہتی ہے خشک سالی کی وجہ سے میری چھاتیوں میں دودھ نہیں تھا میں نے بچے کو ساتھ لگایا چھاتیوں میں دودھ آ گیا میں نے کہا بچہ برکتوں والا ہے اسی کو ساتھ لے کے جانا ہے خاوند کہتا ہے اس بچے کو ساتھ لے کے جانا ہے میں نے کہا ہاں ہاں اسی کو ساتھ لے کے جانا ہے اماں حلیمہ کہتی ہے جب میں لے کے جانے لگی سواری چل نہیں رہی تھی اس بچے کو آگے بٹھایا سواری کمزور تھی چلنے بھی لگی دوڑنے بھی لگی پہلی سواریوں سے آگے بھی نکلنے لگی اماں حلیمہ کہتی ہے جب میں لے کے گھر پہنچی بکریاں پہلے جاتی تھی خالی پیٹ آتی تھی باپ پیغمبر پہنچے بکریوں کے تھنوں میں دودھ آ گیا اماں حلیمہ کی جھونپڑی میں برکتیں برکتیں آ گئی میں نے کہا رب تیری حکمتیں بڑی عجیب ہیں باپ پیغمبر آئے یتیم آئے غریب گھرانے میں آئے کمزور سواری پہ آئے حلیمہ کی کمزور جھونپڑی میں آئے وجہ کیا ہے مسیحیت کہتی ہے غار تو کرو آیا تو یتیم ہے لیکن اس یتیم کے قدم آمینہ کی گود میں لگے ہم نے آمینہ کو اونچا کر دیا اس کے قدم حلیمہ کی گود میں لگے ہم نے حلیمہ کو اونچا کر دیا اس کے قدم حلیمہ کی سواری پہ لگے سواری کو اونچا کر دیا اور اس کے قدم ابو بکر کے کندھوں پہ لگے